السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. بعض میری بیٹیاں بہن نے طریقت میں بہت رغبت رکھتی ہیں کہ لوگوں کو لگائیں اور سکھائیں, تو آقا جی کی بات پر اعتبار کرنا چاہیے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, نیت المومن خیر من عمله, مومن کی نیت اس کے عمل سے زیادہ فائدہ دیتی ہے. جب تمہاری یہ نیت ہے, تم نے نہیں بھی کرایا لیکن تم کو زیادہ فائدہ ہوگا. کیوں زیادہ ہوگا؟ آقا جی نے یہ بات کی ہے کہ نیت عمل سے زیادہ فائدہ دیتی ہے. تو اس عہد میں غلطیاں بھی ہو جاتی ہیں, کچھ مسائل بھی ہو جاتے ہیں. جتنی میری بہنیں ہیں, بیٹیاں سن رہی ہیں, ان کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کے بعد کہتا ہوں, کوئی بھی آئندہ کہیں بھی ہو, عہد نہ کرائے, اس چیز کو چھوڑ دے اور نبی کریم کی اس بات کو قبول کرے جو آقا جی کہتے ہیں کہ نیت عمل سے اچھی ہوتی ہے. تو بڑی سرکار کی بات ہے, جس میں بہت سی غلطیوں سے محنت سے بچ جاؤ گے اور کام کر لو گے اور فائدہ تم کو عمل سے بھی زیادہ ہوگا. تو اس سے بڑی چیز کون سی ہے؟ تو اس میں ضد نہیں کرنی چاہیے. باقی خدا حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.